السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتی ہوں فرینڈز آپ سب خیریت سے ہوں گے. اس دن میں نے شلجم کی بھجیا بنائی تھی, آج میں پوٹیٹو آلو کی بھجیا بنا رہی ہوں. فرینڈز یہ میں نے کاٹ لیے ہیں, بس چھلکے اتار لیے ہیں. پانچ عدد لیے ہیں پوٹیٹو آلو, اور فی الحال اور کچھ نہیں ڈالا, آئل اور یہ کٹی ہوئی مرچ ڈالی ہے فرینڈ. اس میں اور کوئی نہیں ایڈ ہوگا فرینڈ, کٹی ہوئی مرچ ایڈ ہوگی. اور دوسرا یہ دیکھیں میری کیٹ بھی میرے پاس بیٹھی ہوئی ہے اسموکی. تو فرینڈ یہ بس جلدی بن جاتی ہے جس طرح وہی شلجم والا طریقہ ہے, لیکن اس میں تھوڑی زیادہ چیز دوسرے میں نے مسالے جات ایڈ کیے تھے. اس میں صرف نمک اور یہ مرچ یہ آلو بس ایڈ ہوں گے. میں نمک بھی لیا ہوں فرینڈس, میری کیٹ میرے پاس ہی ہوتی ہے فرینڈ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ فرینڈ آئی, بس نمک تھوڑا سا بس ڈالا, یہ جلدی بن جاتا ہے فرینڈ. آئل تھوڑا زیادہ اس میں ڈلتا ہے پھر بندہ نکال لیتا ہے نا فرینڈس. یہ آلو کی بھجی ہے, یہ تھوڑا سا ڈھکن ہم رکھ لیں گے اس پہ, ایزی بن کوک ہو جاتا ہے فرینڈ, فائیو منٹ میں کوک. تو یہ ہم نے صفائی کا خیال بھی ساتھ ساتھ رکھنا ہے فرینڈ. تو یہ رہا, سبز مرچ ڈال سکتے ہیں اگر آپ پسند ہو, لیکن نہیں اس میں میسر ہو یہی سمپل نمک مرچ کٹی ہوئی اور دوسرا بس آلو آئل, یہ چار چیزیں اس میں فرینڈ ایڈ ہوتی ہیں اور نہیں. سمپل ایزی میں تو اس طرح بناتی ہوں گھر میں فرینڈس. میں نے کہا آپ کو بھی طریقہ بتا دوں, یہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں. ویسے میڈم موڈ نہیں تھا آج ریسیپی بنانے کا دوسرا ویڈیو, لیکن پھر میں نے کہا چلے بنا ہی لوں. منور فرینڈ سردی ہے, کوئی سردی لگی ہے, بارش ہے, بارش ہو رہی ہے. آپ کا کھانا نہیں بنا بیٹا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس فرینڈ ابھی تھوڑی دیر بعد ریڈی, فائیو منٹ میں فائیو کی بس نہیں لگتے, لیکن فائیو میں ریڈی ہو جاتے ہیں فرینڈ. کیا چاہیے آپ کو پٹے مانو پٹے نیچے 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 نیچے. چاول کھانے ہیں آپ نے, آپ کو چاول میں ڈالتی ہوں. ویٹ, یہ چاول کھائیں گی, ان کے لیے چاول بنے ہیں فرینڈ. میکسی ادھر آؤ, یہ ان کے لیے ہم علیحدہ بناتے ہیں فرینڈس چکن والے چاول. یہ میکسی بھی آ گیا, میکسی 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 میکسی, آ جاؤ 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 آ جاؤ. پوٹیٹو بھجیاں فرینڈ, آلو کی بھجیاں ریڈی ہیں, کم ٹائم میں کوک. اور گرین چلی بھی ڈال سکتے ہیں, اور اس میں تھوڑا سا میں ٹچ دے دوں گی سوکھا دھنیا, اس کا ٹیسٹ فش ٹائپ ہوگا فرینڈس, فش ٹائپ بنتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ تھوڑا سا ٹچ دے دیا ہے سوکھا دھنیا, یہ اور جائے گا ادھر.
साथ साथ मैं अभी रोटी भी बनाऊंगी फ्रेंड्स। ये आटा, ये घी, ये रोटी भी बनेगी, चपाती भी बनाएंगे साथ साथ। तो इंशाल्लाह फ्रेंड दुआओं में याद रखें, पांच वक्त की नमाज़ पढ़ें, और प्लीज़ फ्रेंड हौसला अफजाई के लिए कमेंट और लाइक ज़रूर कीजिए। अगर पसंद आए ना आए तो इंशाल्लाह फिर हम मज़ीद अच्छी बनाएंगे इंशाल्लाह, और जो भी हो तो मिस्टेक हो बता दीजिएगा। और फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, NS फैशन वर्ल्ड और NS एंटरटेनमेंट एंड हेल्पिंग फन फ्रेंड्स, ये दो मेरे चैनल हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड। ये फ्रेंड कुक हो गया फ्रेंड, ये बन गए फ्रेंड, इजी कुक हो जाते हैं, रेडी हैं फ्रेंड्स दो तीन अफराद के लिए, दो प्लेट हैं फ्रेंड्स। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेटेस्ट वीडियो के साथ, नाइस रेसिपी के साथ फ्रेंड, इजी जो बन जाती है घर में। अब ये मैंने तवा रख दिया है फ्रेंड, तो मैं रोटी बनाऊंगी इंशाल्लाह। तो हमें याद रखिए ग्रीन चिली मैंने डाली नहीं है, वैसे दिखाएं कि आप डाल भी सकते हैं फ्रेंड। ओके मेरा भाई आ गया फ्रेंड, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं इंशाल्लाह एक नेक्स्ट अच्छी वीडियो के साथ। तो हमें याद रखें, अल्लाह हाफिज़।